اسلام علیکم ناظرین، افسوسناک خبر ہے۔ گڑھی یاسین میں جتے مارفانی ایسانی برادری میں جھیڑے سبب نوجوان قتل تھی ویو ہے، علاقے میں چھکتان جاری ہے، ان وقت علاقے میں خوف و ہراس ہے۔ اساں سلائن تے موجود ہے نمائندہ کاش ضمیر احمد سیلرو۔ ضمیر احمد، جھیڑے جی وجوہات کیڑی ہے، ان وقت کیڑی صورتحال ہے؟ جی سر، گڑھی یاسین مارفانی ایسانی دھرن میں تکرار جو ہے سو نوجوان قتل تھی ویو ہے۔ گوٹھ خاون جنو ایسانی کے مارفانی ہتھیار بندن جی گھر تے چڑھائی تھی، جدید ہتھیارن سا فائرنگ گولی لگن سبب حسین بخش ایسانی قتل تھی ویو ہے۔ یہ ایکڑو پرانو تکرار ہو جو ایک دفعہ بی رہو پھریو تھیو ہے، جو ہے واقعے والے ہند پہنچی ہوا بنی دھرن جی ایک بے متا چھتی فائرنگ تھی ویئی۔ ادھ کلاک تھی ہلندڑ فائرنگ کا پوئی مارفانی دھر جا ہتھیار بند فائرنگ کرنا فرار تھی ویا۔ واقعے جو اطلاع دلاور مارفانی تھانے تے ڈنو ہو، پر پولیس ایس ایس پی شکارپور پارا بکتر بند گاڑی موکلے بن کلاکن تھی گوٹ جو لاش گوٹ میں پھیل رہے ہو۔ پولیس پہنچی کرے وہ لاش تحویل میں ورتو ہو، لاش کے گڑھی یاسین اسپتال آندو ہو، مگر اتنے ڈاکٹر نہ ہوجن سبب شکارپور اسپتال کا پوسٹ مارٹم کرائے لاش وارسن حوالے کیا ہو۔ وڑی مہربانی ضمیر احمد، اساں کے اپڈیٹ کا آگاہ کرن لائے۔